अगर आप ये वीडियो छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ दें, लेकिन याद रखें ये वो पैगाम है जो आपके रब ने अपने नबी के जरिए आप तक पहुंचाया था। अगर आपने ये सच न जाना तो क़यामत के दिन आप क्या जवाब देंगे। ये वीडियो कोई आम कहानी नहीं बल्कि नबुवत का वो पैगाम है जिसने दुनिया बदल दी। आपकी जिंदगी भी बदल सकती है, लेकिन सिर्फ तब अगर आप दिल से सुने। अगर तुम ये जान लो कि पैगंबर का पैगाम किया था तो तुम्हारी जिंदगी अभी बदल जाए। कभी सोचा है कि अगर नबी ना आते तो हम क्या जान पाते? कौन है हमारा रब? क्यों पैदा किए गए? हमारा मकसद क्या है? अगर तुम आज की ये वीडियो छोड़ देते हो तो शायद तुम वो सब खो दो जो तुम्हारी आखिरत को बचा सकता है। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, ये एक दावत है। वही दावत जो पहाड़ों पर दी गई, गारों में आतार गई और जिसके लिए नबियों ने पत्थर खाए, खून बहाया, लेकिन हार ना मानी। आज हम उसी पैगाम नबुवत की गहराई में जाएंगे। इस पैगाम की जिसने जहालत के अंधेरों में चिराग जलाए, जिसने गुलामों को सरदार बनाया और जिसने इंसान को इसके रब से जोड़ दिया। क्या आपने कभी सोचा है कि इंसान को पैदा क्यों किया गया? क्या महज जीना, खाना, कमाना और मर जाना ही हमारा मकसद है? नहीं, अल्लाह ने हमें यूं ही पैदा नहीं किया बल्कि हमें एक अजीम पैगाम दिया। एक ऐसा पैगाम जो पहाड़ों पर उतारा जाता तो वो रेजा रेजा हो जाते। ये पैगाम है पैगाम नबुवत का, जिसे लेकर आए वो लोग जो आम इंसानों से बुलंद थे, अंबिया। ये वीडियो आपकी सोच बदल देगी। अगर आप वाकई आखिरत के तलबगार हैं तो ये आखिरी लम्हा हो सकता है तब्दीली का। आगे जो सुनाने जा रहे हैं वो शायद आपकी जिंदगी का सबसे अहम पैगाम हो। दुनिया में कोई भी निजाम अगर बगैर रहनुमाई के हो तो तबाह हो जाता है। इंसान को भी जब इस जमीन पर भेजा गया तो रब कायनात ने इसे बगैर रहनुमाई के नहीं छोड़ा। यही वो वक्त था जब पैगाम नबुवत की बुनियाद रखी गई। इंसान को बताया गया कि वो कहां से आया है, यहां क्या करने आया है और वापस कहां जाना है। और ये सारी बातें, ये सारी हिदायत नबियों के जरिए पहुंचाई गई। क्या इंसान खुद अपने अक्ल से ये जान सकता है कि अल्लाह क्या चाहता है? नहीं, इंसान अक्ल रखता है मगर वो महदूद है। इसीलिए अल्लाह ने अपने खास बंदे चुने, नबी, ताकि वो लोगों को ये बताएं कि असल कामयाबी क्या है। सबसे पहला नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ने उन्हें जमीन पर उतारा और हिदायत दी। फिर वक्त के साथ साथ कौमें भटकती गईं और अल्लाह ने नबी भेजने का सिलसिला जारी रखा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम, हजरत मूसा, हजरत ईसा और फिर आखिरी नबी हजरत मोहम्मद। आपका पैगाम ना सिर्फ अरबों के लिए था बल्कि पूरी इंसानियत के लिए। आप पर नबुवत का इख्तिताम हुआ, लेकिन पैगाम आज भी जिंदा है। कुरान एक मौजिज़ा, एक हिदायतनामा और आपकी संत अमली तफसीर। कुरान में कई अक़वाम का जिक्र है जिन्होंने नबियों की बात न मानी, उन्हें झुटलाया, उन पर जुल्म किया और फिर उन पर अल्लाह का अजाब आया। कौम नूह, कौम आद, कौम सुमविद, कौम लू, सबको इबरत का निशान बना दिया गया। आज भी वही पैगाम हमारे पास मौजूद है। कुरान मौजूद है, संत मौजूद है, लेकिन सवाल यह है हम क्या कर रहे हैं? क्या हम नबियों के पैगाम को सुनकर भी अनजान बने बैठे हैं? आज का नौजवान दुनिया के पीछे दौड़ रहा है, कामयाबी, शोहरत, पैसा, लेकिन दिल में सुकून नहीं। क्यों? क्योंकि वो इस पैगाम से दूर हो चुका है जो इंसान के अंदर का खला पुर करता है। ये पैगाम हमें सिर्फ जानने के लिए नहीं बल्कि अमल करने के लिए है। अगर हमने नबियों के पैगाम को स्पष्ट डाल दिया तो हमारे पास क्या दलील होगी क़यामत के दिन? क़यामत के दिन ये पैगाम गवाही देगा। क़यामत के दिन ये कुरान, ये संत, ये सच्चाई हमारे खिलाफ गवाही देगी कि हमने सुना मगर अमल ना किया।
ہم نے پڑھا مگر سمجھا نہیں، ہم نے جانا مگر مانا نہیں۔ نبیوں کی قربانیاں، ذرا سوچئے، وہ نبی جنہوں نے دن رات صرف ایک مقصد کے لیے گزارا، اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچانا۔ حضرت نو نے 950 سال تبلیغ کی مگر ایمان لانے والوں کی تعداد مٹھی بھر رہی۔ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا، حضرت موسیٰ کو فرعون کی دھمکیاں ملیں، حضرت عیسیٰ کو قتل کرنے کی سازش کی گئی مگر کسی نے ہار نہ مانی۔ اور پھر آئے محمد، طائف میں پتھر کھائے، شیب ابی طالب میں فاقے کیے، مکہ والوں کی مخالفت برداشت کی مگر پیغام نبوت کا علم کبھی نیچے نہ ہونے دیا۔ نبی کا دکھ، الفامت کی فکر، کیا اب جانتے ہیں رسول اللہ کو سب سے زیادہ غم کس بات کا ہوتا تھا؟ الفامت کا انجام۔ قرآن گواہ ہے کہ اب کی آنکھوں سے آنسو بہتے کہ کہیں لوگ ہدایت سے محروم نہ رہ جائیں۔ یہ کیسا نبی تھا جو ہماری آخرت کے لیے اتنا رویا، اور ہم آج اس پیغام سے غافل ہو گئے۔ آج کا مسلمان پیغام سے دور۔ ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، مگر کیا واقعی ہم نبیوں کے پیغام پر عمل کر رہے ہیں؟ کیا ہم قرآن کو روز پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ وہی دنیا داری، موبائل، سوشل میڈیا، عیش و آرام میں ہی ہماری زندگی گزر رہی ہے۔ یہ پیغام ہماری زندگی بدل سکتا ہے۔ جب کوئی انسان اس پیغام کو دل سے قبول کرتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، تو اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ جاتا ہے، دل کو سکون ملتا ہے، قبر آسان ہو جاتی ہے، آخرت سانور جاتی ہے۔ یہ پیغام اللہ کی طرف سے محبت کی علامت ہے، اور اگر ہم اسے ٹھکرا دیں، لیکن سوال یہ ہے، کیا آج ہم واقعی نبی کے اس پیغام کے سچے وارث ہیں؟ ذرا خود سے پوچھئے۔ جب اذان ہوتی ہے تو ہم مسجد کی طرف دوڑتے ہیں یا موبائل کی اسکرین پر نظریں جمائے رہتے ہیں؟ جب قرآن ہمیں آواز دیتا ہے تو ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں یا سوشل میڈیا پر مصروف رہتے ہیں؟ کیا ہم واقعی ان لوگوں میں شامل ہیں جو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچا رہے ہیں؟ ہم نے خود بھی اسے بھلا دیا ہے۔ حضرت خدیجہ نے اپنا مال قربان کیا، حضرت علی نے اپنی نیند قربان کی، حضرت بلال نے اپنا جسم قربان کر دیا، اور ہم نے کیا قربان کیا؟ ایک لمحہ ٹھہریے، ذرا سوچئے کہ اگر آج نبی ہمارے درمیان ہوتے تو کیا وہ ہم سے راضی ہوتے؟ کیا ہم ان کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ہم صرف دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ نبی کریم نے فرمایا تھا، میری الفامت کے لوگ آخری زمانے میں قرآن پڑھیں گے لیکن وہ ان کے حلق سے نیچے نہیں آترے گا۔ کیا ہم انہی لوگوں میں شامل تو نہیں؟ بھائیوں اور بہنوں، آج وقت ہے جاگنے کا، آج وقت ہے سچے دل سے توبہ کا، آج وقت ہے نبوت کے پیغام کو پھر سے اپنی زندگی میں زندہ کرنے کا۔ آئیے آج ایک وعدہ کریں کہ ہم صرف سننے والے نہیں بنیں گے بلکہ اس پیغام کے چلتے پھرتے ترجمان بنیں گے۔ ہم اپنے گھروں میں، اپنے دوستوں میں، سوشل میڈیا پر ہر جگہ اس پیغام کو عام کریں گے، کیونکہ اگر ہم نے یہ پیغام نہیں پہنچایا تو کل قیامت کے دن ہم نبی کو کیا منہ دکھائیں گے؟ یاد رکھیے، یہ پیغام صرف نبیوں کے لیے نہیں بلکہ الفامت کے ہر فرد کے لیے ہے، اور اگر ہم نے یہ ذمہ داری نہ نبھائی تو یہ نہ سمجھنا کہ ہم بچ جائیں گے۔ یہ دنیا عارضی ہے لیکن پیغام نبوت یہ امانت ہے، اور جس نے امانت میں خیانت کی اس کا انجام سخت ہوگا۔ پیغام سے دور۔ ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، مگر کیا واقعی ہم نبیوں کے پیغام پر عمل کر رہے ہیں؟ کیا ہم قرآن کو روز پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ وہی دنیا داری، موبائل، سوشل میڈیا، عیش و آرام میں ہی ہماری زندگی گزر رہی ہے؟ اگر ہاں تو ہم اس پیغام کے مجرم ہیں۔ یہ پیغام ہماری زندگی بدل سکتا ہے۔ جب کوئی انسان اس پیغام کو دل سے قبول کرتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، تو اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ جاتا ہے، دل کو سکون ملتا ہے، قبر آسان ہو جاتی ہے، آخرت سانور جاتی ہے۔ یہ پیغام للہ کی طرف سے محبت کی علامت ہے، اور اگر ہم اسے ٹھکرا دیں
تو پھر انجام بھی وہی ہوگا جو نافرمان قوموں کا ہوا۔ یہ تھا پیغام نبوت، ایک ایسا پیغام جو صرف اس وقت کے لوگوں کے لیے نہیں تھا بلکہ رہتی دنیا تک ہر انسان کے لیے ہے۔ آج بھی یہ پیغام ہمارے درمیان موجود ہے، قرآن کی شکل میں، نبی کی سیرت کی شکل میں۔ سوال یہ ہے، کیا ہم نے اس پیغام کو واقعی اپنی زندگی میں اتارا ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل ہدایت کی روشنی سے ہمیشہ منور رہے تو اس سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ ہم آپ کے لیے لاتے ہیں ایسی باتیں جو ایمان کو تازہ کر دیں اور دل کو اللہ سے جوڑ دیں۔ ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی ضرور دبائیں، اور اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا ہو تو کمنٹس میں بس ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ راستہ آخرت، کیونکہ اصل منزل یہی ہے۔